اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام علیکم. آج ہے جی 9 محرم الحرام اور ہم 9 محرم الحرام اور 10 محرم الحرام کی جو ویڈیو ہے وہ ایک ساتھ بنائیں گے اور آپ کو بتا دیں کہ 9 محرم کو کافی زیادہ عزاداری ہوتی ہیں تو ہم جو ہے نا عزاداری میں شرکت کریں گے اور آپ کو بھی دکھائیں گے اور آج کی جو رات ہے وہ عاشورہ کی رات ہوتی ہے اس رات کو جو ہے نا ساری رات مجلس ہوتی ہے اور اس کے بعد جو ہے نا علی اکبر کی اذان ہوتی ہے وہ بھی آپ کو آج سنائیں گے اور اس کے بعد پھر کل عاشورہ کا دن ہوگا تو اس دن امام حسین علیہ السلام کی شہادت بھی آپ کو سنائیں گے اور پھر جالوس میں بھی سارے دن رہیں گے تو وہ بھی آپ کو دکھائیں گے تو ابھی ہم جو ہے نا پہلے عزاداری پہ چلتے ہیں اور آپ کو بھی ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ دکھاتے ہیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد صلواتك عليه وعلى آگے ہم گئے تھے ہادی پور, ادھر ہم نے پرسہ پڑھا ہے اور ابھی ہم جو ہے نا ہمارے دوست کلب عباس اس کے گھر ابھی پرسہ ہے تو ابھی ہم جو ہے نا ادھر پرسہ پڑھنے جا رہے ہیں. جس کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی ہم جو ہے نا کلب عباس کے گھر میں پہنچ چکے ہیں اور سنگت ابو تراب جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں پہلے سے ہی یہاں پہ پہنچی ہوئی ہے اور ساتھ میں آپ کو بتا دیں کہ جی ہر 9 محرم کو شام ٹائم جو ہے نا ان کی پرسہداری ہوتی ہے اور شہزادہ علی اصغر کی دودھ کی سبیل ہوتی ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سامنے دوستان کروا رہے ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا پرسہداری ہوگی تو وہ بھی آپ کو آگے دکھاتے ہیں. ابھی ہم مرکزی ممبرگاہ کے باہر پہنچ چکے ہیں. آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ جی لوگوں کا یہاں پہ رش بھی کتنا زیادہ ہے اور امام حسین علیہ السلام سے محبت بھی کتنی زیادہ ہے یہ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ابھی ہم جو ہے نا مالک ہونے والے ممبرگاہ سے فری ہوئے ہیں تو ہوتے ہی جو ہے نا ابھی ہم جو ہے نا مرکزی ممبرگاہ میں پہنچ چکے ہیں. آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ جی فری میڈیسن کا کیمپ لگا ہوا ہے اور ساتھ میں جو ہے نا میٹھے پانی کی سپیل بھی لگی ہوئی ہے اور دوسری سائڈ پہ سادے پانی کی بھی سپیل لگی ہوئی ہے.
اونچا رکھنا ہے اس علم کو اونچا رکھنا ہے اس علم کو اونچا رکھنا ہے ہر سال جو ہے نا یہ نیشنل بینک کے بالکل ساتھ ہی جو ہے نا یہ شریف لگتی ہے اور ہر سال جو ہے نا میں اس کی زیارت اور سلام وغیرہ کرنے آتا ہوں اس علم کو اونچا رکھنا ہے اس علم کو اونچا رکھنا ہے اس علم کو اونچا رکھنا ہے کے نورے ہم گل بنی کے تھے ایمان حسین تیری یاد کو زندہ رکھنا ہے زیادہ علی اصغر کی جو اذان ہے وہ سنے جا رہے ہیں ممبرگاہ میں اور ساتھ میں آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ بھی جو ہے نا یہ جا رہے ہیں اذان سننے کے لیے اور آپ کو بھی آگے سناتے ہیں اللہ Yeah.
صبح صبح 10 محرم عاشورہ کی جو دن ہے سبھی دوست جو ہے نا یہ پیسے کر کے جو ہے نا 10 محرم کی صبح جو ہے نا دودھ کی سپیڈ بھی لگاتے ہیں اور پانی کی سپیڈ بھی لگاتے ہیں تو ابھی جو ہے نا ہم جا رہے ہیں تو اتر آپ کو دکھاتے ہیں دوست نے لگائی ہوئی ہے میں ابھی سویا اٹھوں تو آپ کو آگے جو ہے نا وہ دکھاتے ہیں جیسے کہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی میں سویا پڑا تھا تھوڑی دیر ہو چکی تھی تو جی اس کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سپیڈ جو ہے نا باکر بھائی نے پہلے ہی لگائی ہوئی ہے اور ساتھ میں یہ میٹھے پانی کی ہے یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں Yeah.